محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جنہوں میں سرکار بلاتے ہیں۔ زور سے کہیں سبحان اللہ۔ آپ حضرات بہت خوش قسمت ہیں کہ یہ محبوب کی محفل ہے، اس کو محبوب نے سجایا ہے، اور محبوب جسے چاہے گا اس کو اس محفل میں اجازت ملے گی۔ تو شاعر کہتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جنہیں نور سرکار بلاتے ہیں۔ اسی شاعر کے ساتھ دعوت خطاب دوں گا حضرت علامہ مولانا ظفر علی عطاری اکبر دامت برکات غالیہ کو۔ ان کا آنے سے پہلے استقبال کیجیے نعرہ تکبیر، اور ایسے نہیں زور سے نعرہ تکبیر۔ Yeah.
Ah!
ये मजा रहा भाई है।